नाज़रीन, इस वक्त साइंसदानों ने एक स्टडी उनके सामने आई है और उस स्टडी के मुताबिक इस कुराए अर्ज़ का दर्जा हरारत मज़ीद बढ़ने जा रहा है। कुराए अर्ज़ का जब हम दर्जा हरारत कहते हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि इस पूरे ग्लोब का, बल्कि इसमें मौजूद समंदर की सतह का दर्जा हरारत बढ़ने जा रहा है। और उससे क्या होगा, उससे उन्होंने ये बताया है कि दुनिया के बेशतर ममालिक, बड़े एरियाज़ में सैलाब आएंगे, जंगलों में आग लगेगी और कहत साली होगी। ये बहुत बड़ी वार्निंग है और ये साइंसदानों की सारी स्टडी है। ये कोई छोटे मोटे महकमों की और इधर उधर की ये रिपोर्ट्स नहीं हैं। ये साइंसदानों की यूनिवर्सिटीज़ में, जो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में साइंसदान तहकीक करते हैं, उसकी स्टडी है। कौन से मुल्क हैं, क्या क्या होगा और ये क्या इस फिनोमेना का नाम क्या है, ये क्या कैसे होता है, सतह समंदर जो है वो कैसे इस पे असरअंदाज होती है और दर्जा हरारत कैसे बढ़ता है, इन सब तफसीलात के साथ मियां ताहिर। देखें, एक एल नीनो फैक्टर होता है। एल नीनो फैक्टर जो है वो ये है कि जब सतह समंदर, मैं सतह समंदर की बात कर रहा हूँ, समंदर के नीचे तो दर्जा हरारत बहुत मुख्तलिफ होता है, उसका दर्जा हरारत बढ़ता है या कम होता है तो उसमें मुख्तलिफ फैक्टर बनते हैं, मुख्तलिफ फिनोमेनाज होते हैं। मिसाल के तौर पे कि बाज़ औक़ात सतह समंदर का दर्जा हरारत बढ़ने या कम होने से वहाँ बाज़ औक़ात डिप्रेशंस बनते हैं या फिर वहाँ सूरत हाल जो है वो नॉर्मलाइजेशन की तरफ आती है। जब डिप्रेशंस बनते हैं तो उसके नतीजे में बहुत से समुद्री तूफ़ान भी आते हैं और फिर इर्द गिर्द के इलाकों में दर्जा हरारत के मुताबिक उस मौसम पे बड़ा शिद्दत से असर होता है। अब चूँकि हम एक मौसमियाती तब्दीली के दौर से गुज़र रहे हैं और बड़ी सख्त ऐसा शायद दुनिया ने इस पे रहने वाले इंसानों ने बहुत पहले कहीं देखा होगा, ये माजी करीब में तो ऐसा तजर्बा नहीं हुआ कि जितनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है और जितनी कभी कभी ज़्यादा सर्दी पड़ रही है और फिर जो सैलाब आ रहे हैं जितनी शिद्दत के साथ। सर्दी तो बहरहाल कम ही हो गई है और जो कहीं पे होती है वो बड़ी ही गैर मामूली और कई पॉकेट्स में है। सैलाब, दर्जा हरारत का ज़्यादा होना, बारिशें ज़्यादा होना और फिर ये कि कहत साली पड़ जाना। कभी पूरा सीज़न जो है वो बारिशें गायब, यानी आपको एक सीज़न में बारिशें चाहिए, उस सीज़न से बारिशें गायब। तो उस सीज़न में जो फसलें हैं जो आपका पहले से एक बनी हुई, हर मुल्क की, पूरी दुनिया में हर मुल्क की अपनी बनी हुई एक कुदरती रूटीन है कि इस मौसम में फ़लाँ फसल होगी, इस मौसम में फ़लाँ फसल होगी। और अगर फ़र्ज़ करें कि अब नई जिद्दत के साथ आप फसलें 12 महीने भी उगाएंगे तो फिर भी जो टाइम पीरियड जो है मसलन 3 से 4 महीने का या 4 से 6 महीने का, उसमें बारिशें नहीं होंगी तो कोई फसल नहीं होगी। अगर तो पुराने वाला भी सिस्टम कायम रहता तो ये था कि चलें एक फसल मुतासर हुई दूसरी हो जाएगी, लेकिन अब ये है कि बिल्कुल ही जो भी आप बोएंगे, जो भी आपने उगाया है वो उगेगा ही नहीं, वो उसको फल ही नहीं लगेगा, वो फसल जो है वो ख़राब हो जाएगी। या फिर ये कि दूसरा सीज़न जैसे बदलेगा, यानी कि वो बारिशें, कहत साली ख़त्म हुई, साथ ही तेज़ बारिशें आ गई और इतनी बारिशें आईं कि उसका कोई मिसाल ही नहीं मिलती। वो उससे क्या होगा कि फिर तबाही। तो दोनों सूरतों में तबाही ही तबाही है, यानी कि वो बारिशें ना होकर लंबे स्पेल के लिए, लंबे अरसे के लिए, और बारिशें होकर लंबे अरसे के लिए, और ख़ास तौर पे शदीद बारिशें और ऐसी बारिशें जो अभी आजकल आप लाहौर में और बाकी पाकिस्तान के, अगर आप पाकिस्तान में बैठ के इसको सिर्फ इसका मुतालिया करें तो आप पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आप देख रहे हैं घंटे 2 घंटे की बारिश होती है इतनी तेज़ बारिश होती है कि पूरा इलाका जो है उसमें पानी जमा हो जाता है और आप समझें कि वो ऐसे लग रहा होता है कि जैसे वो इलाका जो है डूब जाएगा, और वहाँ ख़त्म होती है, दूसरी पॉकेट में शुरू हो जाती है। यानी कि अगर आप सिर्फ लाहौर का ही जायज़ा लें या जो बाकी शहर इस तरफ जहाँ पे इस वक्त बारिशें हुई हैं ज़्यादा, तो इस लाहौर शहर में एक वक्त में पूरे शहर में बारिश आपको नज़र जैसे पहले होता था बहुत कम हो रही है। क्या हो रहा है कि एक ख़ास एरिया,
1 سے 2 کلومیٹر یا 2 سے 3 یا 4 کلومیٹر کا اسکوائر، اور اس میں بارش ہوئی، ختم ہوئی، دوسرے علاقے میں چلی گئی، اور دوسرے میں ہوئی، وہاں ختم ہوئی، پھر چوتھے میں چلی گئی۔ تو اس طریقے سے یہ جو فینومنا ہے، یہ جو بن گیا ہے، اور یہ پھر جب اگر اللہ نہ کرے، جس طرح کی میں آپ کو خبر بتانے جا رہا ہوں، اگر یہ اس درجہ حرارت پہ چلا جاتا ہے تو پھر کتنی زیادہ بارشیں ہوں گی اور کتنی زیادہ خشک سالی ہوگی۔ تو یہ بہت الارمنگ چیز ہے۔ میں اب آپ کو سائنسدانوں کی سٹڈی بتاتا ہوں۔ سٹڈی یہ کہتی ہے کہ جو پیسیفک اوشین ہے، یعنی کہ بحر الکاہل ہے، اس کی سطح جو ہے، بحر الکاہل جو ہے یہ دنیا کا 32% ایریا جو ہے یہ اس کے پاس ہے، اس کی جو سطح ہے اس کا درجہ حرارت بڑھنے جا رہا ہے، 150 سال کا تاریخی ریکارڈ بننے جا رہا ہے، اور وہ بن رہا ہے، یعنی کہ جو اب سے پہلے ایک ریکارڈ بنا تھا اس کو بھی توڑ رہا ہے۔ وہ ریکارڈ بنا تھا 2015-16 میں اس وقت اس کا درجہ حرارت ہوا تھا 2.7 سینٹی گریڈ۔ اب یہ ایک دم سے یکدم اوپر جا کے یہ 26 اور 27 اسی سال، یعنی کہ اس سال سے شروع ہو کے ابھی یہ 26 چل رہا ہے 2026 اور اگلا 2027، اس میں یہ بن رہا ہے 3.6 سینٹی گریڈ۔ اتنا بڑا جمپ آ رہا ہے۔ اب اندازہ کریں کہ 2.7 سینٹی گریڈ تھا، اب 3.6 سینٹی گریڈ۔ تو اس کے نتیجے میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کے نتیجے میں جو گلوبل ٹیمپریچر ہے، دنیا کا ٹیمپریچر ہے، وہ بڑھ جائے گا، اور وہ جب بڑھے گا تو کیا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں جنگلوں میں آگ لگے گی، سیلاب اتنے زیادہ آئیں گے کہ وہ پہلے کہیں کسی نے دیکھے نہیں ہوں گے، اور پھر خشک سالی آئے گی۔ پھر ہم نے جب یہ چیک کیا کہ وہ کون کون سے ملک ہیں جو اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، تو اس میں ہمیں جو پتہ چلا وہ یہ ہے کہ اس میں آسٹریلیا بہت کم، وہاں پہ اب تک ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو موسمیاتی تبدیلی ہے وہ اس کا بہت کم اثر ہوا ہے۔ ہاں، آگ ضرور لگی ہے، آگ وہاں بہت شدید لگی ہے، اور ایک پچھلے 2 سال پہلے، 1.5 سال پہلے تو بہت شدید اور بڑی دیر تک آگ لگی رہی، لیکن وہاں پہ سیلاب اور یہ چیزیں نہیں تھیں۔ اب وہاں پہ آگ لگنا، وہ کہتے ہیں کہ وہ ہو جائے گا زیادہ، اور خشک سالی آئے گی، اور پھر سیلاب آئیں گے۔ آسٹریلیا، انڈیا، انڈونیشیا، ملیشیا، فلپینز، تھائی لینڈ، پاکستان، نیپال، یہ ہیں صدرن اور سینٹرل ایشیا، میں نے آپ کو بتایا ہے، جنوبی اور وسط ایشیا۔ اچھا، اب اس کے ساتھ، اب وسط ایشیا تو نہیں ہے، یہ جنوبی ایشیا کے زیادہ ملک ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ یہاں تک ہی نہیں ٹھہرے گا، یہ افریقہ کا جو جنوبی اور سینٹرل ہے، یعنی کہ جو درمیان والا ایریا ہے، اس میں جو افریقہ کا جنوبی اور سینٹرل علاقہ، وسطی علاقہ، اس میں کینیا ہے، ایتھوپیا ہے، زمبابوے ہے، مڈغاسکر ہے، اور موزمبیق ہے، یہ علاقے متاثر ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو نارتھ ایسٹ یو ایس ہے، یعنی کہ شمال مشرقی امریکہ، ایک شمالی امریکہ ہے نا وہ والا، تو اس میں ایمیزون کے ریجن آ جاتے ہیں، اس میں برازیل ہے، کولمبیا ہے، وینزویلا ہے، اور یہ ملک جو ہیں یہ متاثر ہوں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ساؤتھ چائنا، صدرن یو ایس، ساؤتھ چائنا کا پورا علاقہ، اور پھر آگے جنوبی امریکہ، اس میں کیلیفورنیا ہے، بہت بڑا ایریا ہے، تو اس میں بڑی آگ لگ سکتی ہے اور بارشیں بھی ہو سکتی ہیں۔ پھر دوسرے علاقے ہیں، پیرو ہے، ایکواڈور ہے، صدرن برازیل ہے، یعنی کہ جنوبی برازیل ہے، یوروگوائے ہے، ارجنٹینا ہے، اور سینٹرل جو یہ علاقے ہیں۔ تو ان علاقوں میں یہ اتنا بڑا جو خطرہ موجود ہے، میں نے ان ملکوں کے آپ کو نام بتائے ہیں۔ یہ جو پیسیفک اوشین میں، اسے کہتے ہیں ٹراپیکل پیسیفک، اس میں بننے والا یہ جو ایل نینو، اسے ایل نینو فیکٹر کہتے ہیں، اور یہ درجہ حرارت سطح سمندر کے بڑھنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اتنا بڑا جمپ آ رہا ہے کہ اس کے نتیجے میں
پوری دنیا جو ہے تقریباً وہ ہل کے رہ جائے گی۔ ہمیں کیا کرنا ہے، جاتے جاتے اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ ہمیں یہ کرنا ہے کہ اپنے حصے کا کام کریں۔ آپ کوئی کچھ درخت لگائیں، کوئی ایک نہیں، زیادہ لگائیں، درخت لگائیں، کچھ درخت لگائیں جہاں پہ آپ ہیں۔ آپ اپنے گھر میں لگائیں، آپ کے پاس کوئی زمین کا ٹکڑا تو وہاں لگائیں، آپ کسی جگہ کسی کیمپین میں حصہ لے کے درخت لگائیں۔ یہ آپ کی بچت کا ایک ذریعہ ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ پلاسٹک کا استعمال کم سے کم کریں۔ اس پلاسٹک نے اس دنیا کو اس حد تک لے گئی ہے کہ یہ شاید جانداروں کے لیے، میں انسانوں کی بات نہیں کر رہا، انسان اس میں شامل ہے، جانداروں کے لیے، ایون آپ کے سمندر کے نیچے زیر سمندر گہرائی تک جو مخلوق ہے ان کی زندگیاں بھی انہوں نے اجیرن کر دی ہے اس پلاسٹک نے۔ اس کا استعمال جو ہے اس کی طرف، اس کو ترک کرنے کی طرف جائیں، کوئی کیمپینز بنائیں، سوچیں۔ اس دنیا پہ ہم نے رہنا ہے، ہماری نسلوں نے آگے اس دنیا پہ رہنا ہے۔ کیا ہم اپنے لیے اور اپنی آئندہ نسلوں کے لیے یہ دنیا رہنے کے قابل چھوڑیں گے یا اس کو رہنے کے قابل بنائیں گے؟ دو چیزیں ہیں، یا تو اس کو رہنے کے قابل نہ چھوڑنے والا جو ہمارے جو حرکتیں ہیں، کرتوتیں ہیں، ان کو جاری رکھیں تو پھر ہم اپنی نسلوں کے دشمن ہیں، یا پھر یہ کہ ہم اس دنیا کو رہنے کے قابل بنائیں تو ہم بڑے مہربان ہیں اس دنیا کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے، اور پھر اللہ بھی ہم پہ مہربان ہوگا۔